بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو بیک مائی چینل. کیسے ہیں فرینڈس؟ آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہی ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ بہت ہی خوبصورت اسپیشل برائڈل مہندی ڈیزائنس دیکھ رہے ہیں. فل ہینڈ مہندی ڈیزائن ہے اور ہاف ہینڈ مہندی ڈیزائن ہے, فرنٹ ہینڈ مہندی ڈیزائن اور بیک ہینڈ. بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت ڈیزائن ہے. آئی ہوپ کہ یہ 40+ ڈیزائنس ہیں, یہ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. اور آپ اگر برائڈل ہیں تو اس طرح کے مہندی ڈیزائن لگوانا آپ پسند کریں گے. اسٹائلش مہندی ڈیزائن کی ویڈیو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور اس چینل کا وزٹ ضرور کریں. آپ کو اس چینل پر آل اوور ورلڈ ٹاپ فیشن, اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل مہندی ڈیزائن. جیسا کہ آج کی ویڈیو میں آپ برائڈل مہندی ڈیزائن دیکھ رہے ہیں. بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش ہینڈ بیگ اینڈ شوز کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ تمام چیزیں پسند آئیں گی. اور آپ اس چینل پر دیکھ سکتے ہیں بہت ہی اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل جیولری, جو ڈائمنڈ کی, گولڈ اور سلور کی ہوتی ہے. اس کے علاوہ آرٹیفیشیل جیولری بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. آج کی ویڈیو میں آپ برائڈل مہندی ڈیزائنس دیکھ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے. عربک مہندی ڈیزائن بھی اس میں شامل ہے, فلاور مہندی ڈیزائن بھی, اور بھرے ہوئے مہندی ڈیزائن اور جال کے ساتھ بھی مہندی ڈیزائن موجود ہیں. اس کے علاوہ بہت ہی سمپل مہندی ڈیزائن بھی ہیں. جو برائڈل سمپل مہندی ڈیزائن پسند کرتی ہیں ان کے لیے اسی چینل پر اس ویڈیو میں سمپل مہندی ڈیزائن بھی شامل ہیں. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن, فلاور مہندی ڈیزائن بھی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت فلاور آرٹ آپ اس مہندی ڈیزائنس میں دیکھیں گے. بہت ہی نیو ڈیزائن ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ نیو ڈیزائنس ضرور پسند آئیں گے اور آپ اس طرح کی مہندی لگوانا پسند کریں گے. آپ اس طرح کے مہندی ڈیزائنس آپ اپنے تہواروں میں بھی لگا سکتے ہیں. کچھ سمپل مہندی ڈیزائن ہیں, کچھ بہت ہی زیادہ اسٹائلش اور نیو ڈیزائنس ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. آپ کو یہ 40+ مہندی ڈیزائن آپ یہاں سے دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ میگزینز وغیرہ میں دیکھنے کی آپ کو ضرورت نہیں محسوس ہوگی, کیونکہ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت مہندی ڈیزائن آپ اس چینل پر دیکھ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ نیل آرٹ کا بھی دھیان رکھا گیا ہے. بہت ہی خوبصورت نیل آرٹ بھی اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے.